پاکستانی نوجوان کی محبت میں گرفتار فلپائنی لڑکی نے پاکستان پہنچ کر اسلام قبول کر لیا۔ 26 سالہ فلپائنی لڑکی 31 سالہ پاکستانی نوجوان کی محبت میں گرفتار ہو کر پاکستان پہنچ گئی۔ اسلام قبول کر کے دونوں شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی خبر کے مطابق پنجاب کے علاقے لیاقت پور سے تعلق رکھنے والے محمد سلمان گزشتہ 7 سے 8 برس سے دبئی میں مقیم ہیں۔ فلپائنی لڑکی چیری سے ان کی ملاقات دبئی میں ملازمت کے دوران ہوئی۔ دونوں کی دوستی جلد ہی محبت میں تبدیل ہو گئی۔ بعد ازاں محمد سلمان وطن لوٹا تو اس کی محبت میں گرفتار فلپائنی لڑکی بھی پاکستان آ گئی، جہاں اس نے اسلام قبول کرنے کے بعد اپنا نام زینب رکھا اور عدالت میں دونوں نے نکاح کر لیا۔